मोहतरम भाइयों, क्या तुमने कभी सोचा है कि रमज़ान जैसे मुक़द्दस महीने में तुम्हारे एक मामूली से अमल की वजह से, एक छोटे से गुनाह की वजह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले आप सबको रमज़ान अल मुबारक का बहुत बहुत मुबारक हो। कल पहला रोज़ा है तो इसके बारे में बहुत ही ज़बरदस्त बयान है शबीर कमर बुहारी साहब का। इस बयान का टाइटल ये है कि रमज़ान कैसे गुजारे, रमज़ान की फजीलत। तो दोस्तों आओ चल के इस वीडियो को देखते हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, क्या तुमने कभी सोचा है कि रमज़ान जैसे मुक़द्दस महीने में तुम्हारे एक मामूली से अमल की वजह से, एक छोटे से गुनाह की वजह से अगर तुम्हारा रोज़ा कबूल ना हो, क्या तुमने कभी ये तसव्वुर किया है कि तुम सहरी से लेकर अफ्तार तक भूखे रहो, प्यासे रहो, हर इबादत करो, पाँचों वक़्त की नमाज बाजमात अदा करो, हर नेकी करो, मगर सिर्फ चंद गुनाहों की वजह से, एक छोटी सी गलती की वजह से तुम्हारे पूरे दिन का रोज़ा ज़ाया हो जाए? तुम्हें कैसे लगेगा? तुम भूखे भी रहो, प्यासे भी रहो, लेकिन फिर भी तुम्हें सवाब ना मिले। ये कोई आम बात नहीं है मेरे भाइयों, बल्कि एक तबाह कुन हकीकत है, एक तबाह कुन हकीकत है जिसे सुनकर तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मेरे मोहतरम भाइयों, ज़रा तसव्वुर करो, सोचो कि क़यामत के दिन जब तुम्हारे आमाल नामे तोले जाएंगे तराजू में, जब तुम्हारे आमाल नामे तोले जाएंगे और उम्मीद होगी कि तुम्हारा रोज़ा तुम्हें ज़रूर जन्नत की तरफ ले जाएगा, तुम्हें बहुत बड़ी उम्मीद होगी, मगर अचानक एक ऐलान होगा कि तुम्हारा रोज़ा सिरे से कबूल ही नहीं हुआ, क्योंकि तुमने अपनी ख्वाहिशात के पीछे, अपनी नफसानी ख्वाहिशात के पीछे चलते हुए एक ऐसा काम किया, एक ऐसा अमल किया, एक ऐसा गुनाह किया जो रोज़े की रूह को तबाह कर गया। एक ऐसा गुनाह किया था रोज़े के दौरान जिस गुनाह ने तुम्हारा रोज़ा ज़ाय कर दिया, तुम्हारी भूख प्यास ज़ाय कर दी। सोचो मेरे भाइयों, वो लम्हा कितना खौफनाक होगा जब तुम्हें उम्मीद होगी कि मेरा रोज़ा मुझे हर हाल में जन्नत में लेकर जाएगा, मगर एक ऐलान होगा कि तेरा रोज़ा सिरे से कबूल ही नहीं हुआ। जब तुम्हें पता चलेगा कि तुमने दुनिया की चमक दमक के लिए अपनी आखिरत बर्बाद कर दी, अल्लाह अकबर, तुम्हें कैसा महसूस होगा उस वक़्त? ये सब कुछ बताने से पहले सबसे पहले मैं तुम्हें रमज़ान की हकीकत बयान करूँगा, रमज़ान की फजीलत सुनाऊँगा, ताकि तुम्हें समझ आ सके कि ये महीना क्यों सबसे ज़्यादा मुक़द्दस, बरकतों और रहमतों वाला है। ये महीना सबसे ज़्यादा मुक़द्दस क्यों है, बरकतों वाला क्यों है, रहमतों वाला क्यों है? मेरे मोहतरम भाइयों, साल में 12 महीने आते हैं, हर बंदा जानता है। हर महीने की अपनी अपनी अहमियत है, अपनी अपनी फजीलत है। कोई भी महीना बेकार महीना नहीं है, हर महीने की अपनी अहमियत ज़रूर है, मगर कुछ दिन और कुछ रातें ऐसी हैं जिन्हें अल्लाह ने ख़ास फजीलत और बरकतों से नवाजा है। इन रातों को अल्लाह ताला ने ख़ास फजीलत दी है और इन रातों को अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी बरकतों से नवाजा है। जैसे दिनों में से बाबरकत दिन जुमे का है, हफ्ते में 8 दिन आते हैं, और उन दिनों में से बाबरकत जो दिन है ना, वो जुमे का है। जितनी फजीलत जुमे के दिन को दी गई है, इतनी फजीलत किसी और दिन को नहीं दी गई। वो दिन जिसमें एक घड़ी ऐसी होती है, एक लम्हा ऐसा होता है कि जब बंदा अल्लाह से जो भी मांगता है अल्लाह फ़ौरन अता करता है, और वो है जुमे का दिन, वो घड़ी है जुमे की घड़ी। और सुनो, रातों में सबसे ज़्यादा बाबरकत रात शब कदर है, शब कदर की रात, वो रात जिसमें कुरान नाजिल हुआ, वो रात जो हज़ारों महीनों से बेहतर रात है। वैसे तो रातें बहुत ज़्यादा हैं,
مگر اللہ نے جو فضیلت شب قدر کو دی ہے وہ فضیلت کسی اور رات کو نہیں دی. وہ رات جس میں اللہ کی رحمتیں بے شمار نازل ہوتی ہیں. شب معراج کی رات بھی عظیم رات ہے. یہ وہ رات ہے ہمارے نبی کو معراج نصیب ہوئی. سبحان اللہ. اور اللہ سے براہ راست ملاقات کی. یہ رات بھی دوسری راتوں کی طرح نہیں ہے. اس رات کو خاص فضیلت حاصل ہے. اب سوچو, دنوں میں جمعے کا دن, راتوں میں شب قدر اور شب معراج کی رات اتنی عظیم ہے, تو کیا تم نے کبھی سوچا کہ مہینوں میں سب سے بابرکت مہینہ کون سا ہوگا؟ جب راتوں میں شب معراج عظیم رات ہے, جب راتوں میں شب قدر عظیم رات ہے, شب برات عظیم رات ہے, مجھے بتاؤ مہینوں میں سب سے بابرکت مہینہ کون سا ہوگا؟ اب آپ لوگوں نے پکا یقین کر لیا ہوگا وہ مہینہ رمضان کا مہینہ ہے. سبحان اللہ. یہ مہینہ عام مہینوں کی طرح نہیں ہے. یہ اللہ کی خاص رحمتوں, مغفرتوں اور جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے. یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ ہر لمحے اپنے بندوں کو معاف کرتا رہتا ہے, بندوں کے گناہوں کو دھوتا رہتا ہے, انہیں بخشش کے پروانے عطا کرتا ہے اس مہینے کے اندر. یہ وہ مہینہ ہے جس میں ہر نیکی کا ثواب 70 گنا زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے. میرے محترم بھائیو, یہ وہ مہینہ ہے جس میں ایک فرض کا اجر 70 فرضوں کے برابر ہو جاتا ہے اور ایک نفل کا ثواب فرض کے برابر ہو جاتا ہے. کہاں نفل, کہاں فرض, لیکن اس بابرکت مہینے میں ایک نفل کا ثواب بھی فرضوں کے برابر ہو جاتا ہے. لیکن سوچو, اگر یہ مہینہ اتنی برکتوں والا ہے, اتنی عظمتوں والا ہے, اتنی فضیلتوں والا ہے, تو پھر بھی کچھ لوگ اس مہینے کی برکتوں سے کیوں محروم رہ جاتے ہیں؟ کیوں محروم رہ جاتے ہیں؟ یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو اپنی خواہشات کو اللہ کی رضا پر ترجیح دیتے ہیں. یہ وہی لوگ ہوتے ہیں. تصور کرو, سوچو میرے بھائیو, اگر تمہارے سامنے خزانے کا دروازہ کھول دیا جائے, خزانے کا بہت بڑا دروازہ کھول دیا جائے, مگر تم چند چمکتی چیزوں میں الجھ کر اصل خزانہ کھو دو, تو کیا تمہیں عقل مند کہا جائے گا؟ ہرگز نہیں. رمضان میں نیکیاں برستی ہیں, مگر کچھ لوگ دنیاوی زینت میں الجھ کر اپنی آخرت برباد کر بیٹھتے ہیں. نیکوں کاروں کے لیے رمضان میں رحمت برستی ہے. سوچو, اگر قیامت کے دن پتہ چلا کہ صرف ایک لمحے کی لذت کے پیچھے, ایک گناہ کے پیچھے تم نے اپنے روزے ضائع کر دیے, تو کیا تم وہ صدمہ سہ سکو گے؟ اس دن کا یہ صدمہ سہ سکو گے کہ تمہاری عبادت قبول نہیں ہوئی اور تمہاری عبادت کو تمہارے منہ پہ مار کے رکھ دیا جائے؟ تو ساتھ میں اللہ فرمائے گا مجھے ایسے روزے کی ضرورت ہی نہیں, بے شک مجھے ایسی عبادت کی ضرورت نہیں جس میں دکھلاوا ہو. میرے محترم بھائیو, کیا جانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں 3 طرح کی مخلوقات پیدا فرمائی, 3 طرح کی مخلوق پیدا کی میرے اللہ نے, جن میں سے ہر ایک کا مقام, ہر ایک کا مقصد الگ الگ ہے, ہر ایک کا امتحان مختلف ہے. نمبر 1, فرشتے. 3 طرح کی مخلوقات پیدا فرمائی. نمبر 1, فرشتے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا, فرشتوں کو عقل دی مگر شہوت نہیں. عقل دی ہے مگر شہوت نہیں. کن کو؟ فرشتوں کو. اس لیے تو وہ کبھی بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے, کیونکہ ان کے اندر شہوت ہے ہی نہیں. اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے, نہ انہیں کھانے کی حاجت ہوتی ہے, بس ہر وقت عبادت میں لگے رہتے. نہ سونے کی ضرورت, نہ کھانے کی حاجت, نہ دنیاوی خواہشات کا کوئی لالچ ان کے دل میں ہوتا ہے. وہ بس اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے. نمبر 1 فرشتے. نمبر 2 جانور. اللہ تعالیٰ نے جانوروں کو شہوت تو دی ہے مگر عقل نہیں دی. عقل فرشتوں کو دی, تو شہوت جانوروں کو دی. دوستو یہ تھی ویڈیو. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی.
تو دوستو اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہ کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔